سنت کملی والے کی ہم اپنے دل میں رکھتے ہیں بہت بہت شکریہ محبت کملی والے کی ہم اپنے دل میں رکھتے ہیں ہم اپنے دل میں رکھتے ہیں محبت کملی والے کی ارے ضرورت پڑ گئی کیونکہ حاجی چھوٹے مچی سولہ صاحب تشریف لا چکے ہیں توجہ کا طلبگار ہوں یا رسول اللہ ہم اپنے سینے میں عزم صحابہ لے کے نکلے ہیں بہت بہت شکریہ عرفان صاحب میرا ٹک I'm not gonna lie.
Thank you.